السلام علیکم ناظرین، اللہ پاک کے کرم فضل اور شکر کے ساتھ آج کی ویڈیو سٹارٹ کر دیں۔ آج میں نے کیمرہ آن کیا تو مجھے فیل ہوا ہے کہ کچھ تھوڑا بہت کچھ کام ہے۔ میں تو کچھ اور ہی سمجھ رہا تھا۔ ہم معلوم ہے تیرے باپ کو مت سکھا، چل فون کرنے میں پتہ چلا میری اینک نہیں ہے آج کلاس میں، گھر بولا ہے۔ پیچھے عدنان بھائی اور یہ عدنان بھائی کا سیٹ اپ ہے۔ آج عدنان بھائی سے ایک پرومس بھی تھا، وہ بھی آپ کو بتاؤں گا تھوڑی دیر میں۔ عدنان بھائی کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہے۔ یہ بلیک ڈینش بھاگ گیا، کتنے کا پیئر ہے یہ؟ سر 7000۔ ویور یہ 7000 کا ہے، امپورٹیڈ ہے یہ۔ اس کے آپ پنجے چیک کریں، کہاں بھاگ گیا ہے۔ اچھا ویور آج تو یہ بھی دیکھ رہے ہیں، کتنے کا جیکوبین؟ جیکوبین 10000۔ جیکوبین فل سائز جیکوبین ہے، ٹریپل ہوڈ میں ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا ٹھیک ہے، چیک کرو، چیز چیک کرو، ورائٹی اعلیٰ ورائٹی ہے ویور۔ اور یہ ہے 10000 روپے کا، ریڈ والا بھی آپ کو کہاں گیا ویور؟ یہ ریڈ والا ہے 7000 کا پیئر ہے، ٹھیک ہے۔ یہ آ گیا، ہم آپ کو دکھا دیتے ہیں، ہم بھی تھوڑا سا موو ہو جاتے ہیں۔ ایک ریڈ میں یہ ہے، ایک ریڈ میں یہ ہے۔ عدنان بھائی یہ جو ٹائیگر ڈینش ہے، ٹائیگر والا 2000 کا پیس ہے، فیمیل ہے۔ اور یہ بلیک ڈینش نیچے یہ والے، ہاں جی، 5000 روپے جوڑا ویور، یہ 5000 روپے کا جوڑا چیکس ہے یہ۔ اچھا یہ غبارہ، یہ میک پائی غبارے فائنل آپ کو ملیں گے 8000 روپے کے۔ کہاں گیا یہ؟ آ گیا دوسرا اس کا جوڑا بھائی، کالا بھی، کالا کتنے کا؟ کالے والا بھی ہے 8000 روپے کا، گڈ ہو گیا۔ اور اس میں کیا ہے یہ وائٹ ڈینش؟ سر آپ کو 5000 5000 روپے کے جوڑا ہے، اور یہ چیکس ہے یہ۔ جو فریم بڑا پیارا ہے، یہ اعلیٰ فریم۔ یہ نیچے سویلو، سویلو سر 6000 کا جوڑا، بس سویلو ہے 6000 روپے کا جوڑا فائنل فائنل۔ اور یہ دوربین، دوربین 5000 جوڑے کا۔ یہ بچے ہیں بڑے ہیں؟ بڑے ہیں، یہ دو بڑے ہیں دو بچے ہیں۔ ویور دوربین ہے 5000 کی، 5000 5000 روپے کی، دو اس میں بڑے ہیں دو اس میں بچے ہیں، گڈ ہو گیا ویور، گڈ ہو گیا۔ عدنان بھائی موبائل نمبر 0313-66-53-640۔ آپ نے ایک پرومس کیا تھا، آپ نے کہا تھا اگلے ہفتے، کون سا دیں گے آپ ہمیں؟ جو سا مرضی لے جاؤ، میں جیکوبین لے جاؤں گا۔ یور آج تو فریمنگ بڑا پیارا فریم آ رہا ہے۔ السلام علیکم، یہ چپ ہے، یہ آپ کے لیے بناتا، آپ کے لیے بناتا ہوں بھائی، کتنے کا؟ آپ کے پاس نہیں آئے؟ نہیں، میں آپ کا نمبر لیتا۔ ویور یہ چپ کلیاری مادہ، کتنے کی؟ ویور یہ ہے 7000 روپے کا پیئر، اکیلی ویور، یہ اکیلی 7000 روپے کی، کیا بات ہے اس کی؟ وہ والا پچھوری صاحب بال سے لڑ رہا ہے، امیرہ، وہ کتنے کا؟ وہ جو دوسرا آگے والا 2000، وہ ہے 2000 روپے۔ اور یہ کھال، لال کھال 7000 روپے۔ ویور ہے مجھے کیا کہہ رہے، کیا کہہ رہے آپ؟ تاڑی شکل کا ایک بندہ اتھا آندے، Wait a minute, who are you? تاڑی شکل تاڑی نال بڑی مل دی ہے، نا ہوں دا خورم پھرا ہوئے۔ اوہ خورم ملا گئی ہو سی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہے۔ یہ شیرازی سنائی کتنے کا؟ یہ جوڑے ہیں دونوں، ٹھیک ہے، 1000 کا فائنل ہے۔ کوئی 900 بھی دے گا تو دے دوں گا، کوئی 900 بھی دے گا دے دے گا، دے دو گے؟
व्यूअर मेरी वीडियो के रेफरेंस आओगे 800 का भी मिल जाएगा, परेशान नहीं होना। मैं दे दूंगा खुर्रम भाई के कहने से। और ये सबस सबस ये फाइनल 600 का, किसी ने 5 भी दिया तो दे दूंगा। पिछले भी 500 इसका लगा, मैंने नहीं दिया। ये वाइट क्या? ये वाइट रेसर है। कितने के? ये फाइनल 1500 का जोड़ा है। वाइट है, रेसर है, फाइनल 1500। वैल्यू नहीं है इनको, ये 2000 का अकेला पीस। ये नीचे आज कुछ नहीं यार, नई चीज आ रही है। रेसर है, बाकी ग्रीजर है। ये रेसर कितने का? कितने का? वैसे 6 का 4 और 5 भी मिला। व्यूअर ये जो छपका है ना, इसे छपका ही बोलते हैं ना व्यूअर, ये छपका है तोते पकड़ने वाला, ठीक है। इसका सुराग भी बहुत छोटे छोटे, ना ना खोलो ना बस सही ऐसे। कितने का ये? 600 का एक। मोबाइल नंबर दो। 0312017. कबूतर वाला कितने का? उठा जरा कबूतर वाला जल्दी से, 250 का। उठा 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 व्यूअर, ये कितने का? ये 250 व्यूअर, ये 250 रुपए का, मतलब 250 का। ये 300 का, ये 300 का। व्यूअर इसके ऊपर नीली टेप लगी है, सिर्फ 300 का, इस पर नहीं लगी हुई है, इसलिए 200 का। हो गया लड़को। तो व्यूअर इसी के साथ आज की ये वीडियो हम एंड करेंगे, मिलेंगे आप सब नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़। अच्छा।